بھلا اب کیوں یادوں سے نہیں جاتی وہ شام بھلا اب کیوں یادوں سے نہیں جاتی قدموں کی تیرے آہٹ راہوں سے نہیں جاتی وہ شام بھلا اب کیوں یادوں سے نہیں جاتی وہ شام بھلا اب کیوں. اور پھر میری پکار صحراؤں کی آواز بن گئی, لیکن اب اچانک اس شیشے کی دیوار میں ایک درار پڑ گئی ہے. اب ہم ایک دوسرے کی آواز سن پا رہے ہیں, لیکن ملنا تصور میں نہیں سماتا. ہماری آوازیں کیا صدا یوں ہی بھٹکا کریں گے؟ کیا ہمارے قدم گھاس کے کسی فرش پر کبھی ایک ساتھ اٹھ سکیں گے؟ کیا ہم کبھی کسی ساحل کی ریت پر بیٹھ کر سمندر کی لہروں کو خاموشی سے سن سکیں گے؟ اور کیا ہم کبھی اپنے چہروں پر ایک دوسرے کی سانسوں کی آواز محسوس کر سکیں گے؟ نہیں نا. پھر تم کیوں میرے اندر اترتے جا رہے ہو؟ کیوں قطرہ قطرہ پگھلتے جا رہے ہو مجھ میں؟ Aloud.